کیا واقعی پہلا قدم سب سے مشکل ہوتا ہے؟ یہ سوال ہمیشہ میرے دماغ میں گردش کرتا رہا۔ ہر بار جب میں نے کوئی خواب دیکھا کوئی نیا کام شروع کرنے کا سوچا تو دل نے کہا یہ آسان نہیں ہوگا، لیکن ایک دن میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب صرف سوچنا نہیں بلکہ کرنا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام علی ارسلان ہے۔ میں 18 سال کا ایک عام سا اسٹوڈنٹ ہوں، ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں۔ شاید آپ سوچ رہے ہوں کہ اس میں خاص بات کیا ہے، تو خاص بات یہ ہے کہ میں نے آج اپنی زندگی کا پہلا قدم ایک نئی دنیا کی طرف بڑھایا ہے۔ یہ ہے سیکھنے کا سفر کا آغاز۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ یوٹیوب پر اپنی آواز پوری دنیا تک پہنچانی چاہیے؟ کیا کبھی آپ کو لگا ہے کہ آپ کے خیالات، آپ کا تجربہ، آپ کی کہانی کسی اور کو انسپائر کر سکتی ہے؟ مجھے ہمیشہ لگتا تھا کہ یوٹیوب صرف ویڈیوز کا پلیٹ فارم ہے، لیکن اب میں جان چکا ہوں کہ یہ صرف ویڈیوز نہیں بلکہ ایک ورچوئل نالج ہب ہے، ایک ایسی جگہ جہاں ہر کوئی اپنی سکلز، اپنی کہانیاں اور اپنے خیالات انسٹنٹلی پوری دنیا سے شیئر کر سکتا ہے۔ اور یہی میری جرنی کا مقصد ہے، سیکھنا، سمجھنا اور پھر آگے بڑھانا۔ کیا آپ کو زیادہ انسپائر کرتا ہے موٹیویشن، نالج، آپ پھر ٹیکنالوجی؟ کامنٹس میں ضرور بتائیں، کیونکہ یہی وہ سوال ہے جو ہماری کمیونٹی کو آگے لے کر جائے گا۔ مجھے یقین ہے کہ آنے والے وقت میں ٹیکنالوجی، خاص طور پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ہماری زندگی بدل دے گی۔ سوچیں، آج جو کام ہم ہاتھ سے کرتے ہیں کل وہی روبوٹ AI ہمارے لیے کرے گا۔ کیا یہ حیران کن نہیں؟ لیکن اصل سوال یہ ہے کہ کیا ہم صرف دیکھنے والے رہیں گے؟ ہم سیکھیں گے اور اس تبدیلی کا حصہ بنیں گے۔ سیکھنے کا سفر صرف ایک چینل نہیں بلکہ ایک مشن ہے۔ یہ اس نوجوان کی کہانی ہے جس نے سوچا کہ اب صرف دیکھنا نہیں بلکہ دنیا کو کچھ دکھانا بھی ہے۔ کل یہ ٹیکنالوجی ہماری زندگی بدل دے گی، مگر آج یہ پہلا قدم آپ کے سامنے ہے۔ یہ پہلا قدم شاید چھوٹا ہو لیکن یہی سفر کو بڑا بناتا ہے۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور مزید سیکھنے، آگے بڑھنے اور حوصلہ پانے کے لیے سبسکرائب لازمی کریں، کیونکہ یہ صرف میرا نہیں، ہمارا مشترکہ سفر ہے، سیکھنے کا سفر۔